अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बिल आलमीन। इससे पिछले सबक में जो वाक़या बयान हुआ था कि एक मुनाफिक ने चोरी कर ली थी एक सहाबी के घर और उसका इल्ज़ाम एक यहूदी पर लगा दिया। तो जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने मुकदमा पेश किया गया तो तमाम गवाह जो थे वो मुनाफिक के हक़ में और यहूदी के ख़िलाफ़ थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके हक़ में फ़ैसला दे दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत क़तादा रज़ियल्लाहु अन्हु को डांटा कि बग़ैर सबूत के आदमी पर चोरी का इल्ज़ाम लगाना नामुनासिब बात है। तो इसी सिलसिले में अल्लाह ताला ने पहले रकू भी नाज़िल फरमाया और ये रकू भी नाज़िल फरमाया। तो उसी ज़मन में अल्लाह पाक फरमाते हैं कि वलौला फ़ज़लुल्लाहि, और अगर ना होता अल्लाह का फ़ज़ल अलैका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, व रहमतुहु, और उसकी रहमत, लहम्मत ताइफ़तुन, तो अलबत्ता इरादा कर चुका था एक ग्रोह मिनहुम, उनमें से, अन युज़िल्लूक, कि वो आपको बहका दें, कि आपसे गलत फ़ैसला करवा लें। वमा युज़िल्लूना, और नहीं बहका सकते वो, इल्ला अनफुसहुम, मगर अपनी जानों को। वमा यज़ुर्रूनका, और नहीं वो नुकसान पहुंचा सकते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, मिन शैइन, कुछ भी। व अंज़लल्लाहु, और नाजिल की अल्लाह ने, अलैकल किताबा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किताब, वल हिकमता, और हिकमत। मतलब ये कि अल्लाह पाक ने अपने फ़ज़ल से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी ख़यानत की इत्तला दी कि किस तरह से ये लोग बददियानत और चोर होने के बावजूद एक दूसरे के हमायती हैं और एक दूसरे की गलत गवाहियाँ देकर बरी ज़िम्मा होना चाह रहे हैं। और अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हकीकत बयान करके आपको उनकी सच्चाई से आगाह फरमाया। आगे लफ्ज़ बयान किया कि व अंज़लल्लाहु अलैकल किताब वल हिकमता, क्या आप पर नाजिल की किताब और हिकमत। यहाँ हिकमत से मुराद सुन्नत और हदीस है कि कुरान पाक की तरह हदीस भी नाजिल हुई है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि कुरान पाक के अल्फाज भी अल्लाह की तरफ से हैं और मफ़हूम भी अल्लाह की तरफ से है। और ये अल्फाज लोहे महफूज में थे जो हज़रत जिब्राईल अमीन लेकर आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ुबान मुबारक से तलावत फरमाए। और हदीस का मफ़हूम अल्लाह की तरफ से होता है और उसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अल्फाज में बयान फरमा देते थे। यानी जिब्राईल अमीन अल्लाह का हुक्म पहुंचा देते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़ुबान में बयान करते, अपनी ज़ुबान में उनकी तफसीर फरमा देते थे। तो सुन्नत और हदीस हमारे दीन का हिस्सा है। जहाँ हमें कुरान को मानना है उस पर ईमान लाना है, इसी तरह से हमें सुन्नत और हदीस पर भी ईमान लाना है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं जो कुरान पाक में खुलकर बयान नहीं किए गए। जैसे एक मिसाल हम नमाज की ले लें कि नमाज का ना तो कुरान पाक में तरीक़ा बयान किया गया है, ना रकात बयान की गई हैं। तो ये सब चीज़ें हमें हदीस से मिलती हैं कि कितनी नमाज़ें हों, कितनी रखते हों, क्या उसमें सुन्नतें हैं, क्या उसमें फ़राइज़ हैं। और इसी तरह ज़कात का भी कुरान पाक में हुक्म आया, लेकिन तरीक़ाकार हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। अब आगे फरमाया, अल्लाह पाक कहते हैं कि वअल्लमका मा लम, और तालीम दी अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो कि तकुन तआलम, आप नहीं जानते थे। वकाना, और था, फ़ज़लुल्लाहि, अल्लाह का फ़ज़ल, अलैका, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, अज़ीमा, बहुत बड़ा। ला खैरा, और नहीं है कोई बेहतरी, फ़ी कसीर मिन नजवाहुम, बहुत सी उन सरगोशियों में, यानी जो मुनाफिकीन पोशीदा तदबीरें करते हैं आपके ख़िलाफ़, उनमें कोई बेहतरी नहीं है। हाँ, मगर जो कि इल्ला मन अमरा, मगर जो शख्स के कोई हुक्म दे भी सदक़तिन और मअरूफ़िन, खैरात का या भलाई का, और इस्लाहिम बैनन्नास, या लोगों के दरमियान इस्लाह करवा दे। वमन यफ़अल, और जो शख्स ये करेगा, ज़ालिका इब्तिग़ाअ मर्ज़ातिल्लाहि, अल्लाह की रज़ा चाहते हुए, फ़सौफ़ नुअतीही, बस अनकरीब हम देंगे उसको, अजरन अज़ीमा, बहुत बड़ा अजर। अल्लाह पाक ने ऐसे मशवरों को, ऐसी साजिशों को बहुत नापसंद किया कि जो किसी के ख़िलाफ़ हों या किसी के नुकसान में जाती हों। लेकिन साथ अल्लाह ने कहा कि ऐसे कोई मशवरा या कोई पोशीदा बात कि जिसमें किसी की भलाई का कोई इरादा निकलता है तो वो अल्लाह के यहाँ मकबूल है।
جیسے حضرت کلثوم بنت عقبہ فرماتی ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ادھر کی بات ادھر کہنے کی 3 صورتوں میں اجازت دیتے ہوئے سنا ہے۔ نمبر 1، جہاد کی ترغیب میں، اگر کسی کو جہاد کی ترغیب دلانی ہو تو آپ کوئی بات کم یا زیادہ کر کے بیان کر سکتے ہیں۔ لوگوں کے درمیان صلح کروانی ہو تو بھی آپ کو اجازت ہے کہ بات میں کمی یا بیشی کی جا سکتی ہے، اور میاں بیوی کو ملانے کی صورت میں، جیسے ابو داؤد اور ترمذی میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کیا میں تمہیں ایک ایسا عمل بتاؤں جو روزہ، نماز اور صدقہ سے بھی افضل ہے؟ لوگوں نے خواہش کی تو آپ نے فرمایا وہ آپس میں اصلاح کرانا ہے۔ فرماتے ہیں اور آپس کا فساد نیکیوں کو ختم کر دیتا ہے۔ آگے اللہ پاک فرماتے ہیں من یشاقق الرسول، اور جس شخص نے مخالفت کی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، من بعد، اس کے بعد کہ ما تبین لہ الہدی، کہ خوب واضح ہوگی اس کے سامنے ہدایت، ویتبع، اور پیروی کی غیر سبیل المؤمنین، مومنوں کے راستے کے علاوہ کسی اور راستے کی، نولہ ما تولی، تو ہم اس کو چلا دیں گے جس طرف وہ چلنا چاہتا ہے، ونصلہ جہنم، اور ہم اس کو داخل کریں گے دوزخ میں، وساءت مصیرا، اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے۔ اللہ پاک نے بہت واضح کر کے یہ چیز بیان یہاں پر اس آیت میں کر دی کہ جو شخص بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کرے گا اور ان لوگوں کی پیروی کرے گا جو مومن نہیں ہیں، تو اللہ تعالیٰ پھر ان کو اسی رستے پہ چلا دیں گے جو رستہ وہ چاہتے ہیں۔ حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ 4 اماموں میں سے ایک ہمارے امام ہیں، انہوں نے اس مسئلے پر دلیل تلاش کرنے کے لیے اجماع امت حجت ہے قرآن پڑھنا شروع کیا۔ 1 دفعہ، 2 دفعہ، کہتے ہیں کہ 300 دفعہ قرآن پاک پڑھنے کے بعد یہ آیت جب ان کے سامنے ایک دن اس پر انہوں نے غور کیا کہ من یشاقق الرسول من بعد ما تبین لہ الہدی، کہ جس نے مخالفت کی رسول کی تو جب ہدایت اس کے سامنے خوب واضح ہو گئی اور پھر اس نے پیروی کی مومنوں کے راستے کے علاوہ کسی اور راستے کی، تو ہم چلا دیں گے اس طرف جس طرف وہ چلنا چاہتا ہے۔ یعنی اجماع بھی اسی طرح قطعی حجت اور دلیل ہے جس طرح قرآن پاک اور حدیث متواتر قطعی دلیل اور حجت ہیں۔ لہٰذا مومنین کے اجماع کا منکر قرآن پاک کا منکر ہے، اور مومنوں سے مراد یہاں پر صحابہ اکرام، تابعین، تبع تابعین، وہ سب مراد ہیں۔ تو اس دور کے مسلمانوں نے جن جن مسائل پر اتفاق کیا ہے وہ حجت ہیں، لہٰذا اگر ان کا راستہ چھوڑ کر اگر کوئی اور دوسرا راستہ اپنایا جائے گا تو پھر اللہ نے ایسے ہی لوگوں کے لیے فرمایا کہ نصلیہ جہنم وساءت مصیرا۔ اللہ پاک کے ہاں اللہ کے قانون میں سب سے بڑی نیکی توحید ہے اور سب سے بڑا گناہ شرک ہے۔ توحید سے بڑی کوئی نیکی نہیں اور شرک سے بڑا کوئی گناہ نہیں ہے۔ اسی کے سبب میں اللہ پاک فرماتے ہیں کہ ان اللہ، بے شک اللہ، لا یغفر، نہیں بخشے گا، ان یشرکا، یہ کہ شریک ٹھہرایا جائے، بھی ساتھ اس کے، ویغفر، اور وہ بخش دے گا، ما دون ذالک، اس کے علاوہ، لمن یشاء، جس کو چاہے گا، ومن یشرک، اور جس شخص نے شرک کیا باللہ، ساتھ اللہ کے، فقد ضل ضلالا بعیدا، پس تحقیق وہ گمراہ ہو گیا گمراہی دور کی۔ کہ اگر کوئی شخص اصل راستہ چھوڑ کر دوسرے راستے پہ چل پڑے تو اس کا سفر بہت مشکل اور بہت تکلیف دہ ہو جاتا ہے، وہ اپنی منزل سے بہت دور بھی نکل سکتا ہے اور اپنی منزل کو کھو بھی سکتا ہے۔ اور اگر اس کو جلد اس چیز کا احساس ہو جاتا ہے، وہ اپنا غلط رستہ چھوڑ کر صحیح رستے پہ چلتا ہے، تو اس کا واپس اپنی منزل پہ پہنچنے کا امکان موجود رہتا ہے۔ لیکن اگر ایسا شخص جو بھٹک کے بہت دور نکل گیا تو اس کا واپس آنا بہت مشکل ہے، اور ایسے شخص کے لیے بخشش مغفرت کی بھی کوئی صورت نہیں ہوتی۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ ایسی خواہش کے پیچھے لگنا، اس کو پورا کرنا جس کی شریعت اجازت نہیں دیتی، یہ بھی شرک ہے۔ شرک کی بہت زیادہ قسمیں ہیں، اس کو پہچاننے کے لیے سب سے ایک تو بہترین چیز کہ آپ قرآن کو سمجھ کر پڑھیں۔ جیسے شرک کے بارے میں حدیث پاک میں آتا ہے کہ شرک کی بعض قسمیں چونٹی کی چال سے بھی باریک ہوتی ہیں، اور بدقسمتی سے ہم عورتیں اس چیز میں زیادہ ملوث ہوتی ہیں۔
جیسے شگون لے لینا کسی چیز سے، یا کسی سمجھنا کسی شخص نے اگر آپ کا کام کوئی رکا ہوا ہے تو اس نے بندش لگوا دی ہے، یا ہر چیز کو جا کے جادو یا نظر سے ملانا. تو اس میں بھی اگر ہمارا ایمان اللہ پر بہت زیادہ پختہ ہوگا کہ اگر کوئی رکاوٹ ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ کام ہماری قسمت میں ہونا لکھا ہی نہیں ہے. اور کسی شخص کو بلیم کرنے کے بجائے اگر ہم اللہ سے دعا کریں تو یہ زیادہ بہتر ہے. اس کا تو مطلب یہ ہوا کہ وہ شخص اللہ سے زیادہ با اختیار ہو گیا جو ہمارے کام میں رکاوٹیں ڈال رہا ہے. اس طرح ہمارا ایمان خطرے میں پڑ سکتا ہے. تو سب سے بہترین طریقہ ہے کہ آپ قرآن کو سمجھیں، آپ حدیث کو سمجھیں، اور آپ اللہ کو پہچانیں، اللہ کی طاقت کو پہچانیں، اور اس طرح کے وسوسوں میں خود کو مبتلا کر کے اپنا ایمان خراب نہ کریں. تو اللہ پاک ہمیں ہر طرح کی شرک سے محفوظ رکھے.